तयम्मुम के अंदर दो फर्ज है, एक नियत करना और दो ज़रबे। पहली ज़रब मिट्टी पे मार करके चेहरे पर मलना है, पूरे चेहरे पर जहां तक जितना आज़ाद धोया जाता है वुजू के अंदर। और दूसरी, आज हम जानेंगे कि तयम्मुम किसे कहते हैं और तयम्मुम करना कब जायज़ होता है, किस आदमी के लिए तयम्मुम करना जायज़ होता है और किस उज़्र की बुनियाद पर तयम्मुम करना जायज़ होता है। तयम्मुम करने का सही और शरई तरीक़ा क्या है, उसका प्रैक्टिकल तरीक़ा भी जानेंगे और किन चीज़ों से तयम्मुम किया जाता है और किन चीज़ों से तयम्मुम नहीं किया जाता। इन तमाम चीज़ों को आज हम तफसील के साथ जानेंगे। सबसे पहले तो हम जानते हैं कि तयम्मुम कहते किसे हैं। देखिए, तयम्मुम लुगत में कहते हैं क़स्द और इरादा करने को, और शरीयत की इस्तिलाह में तयम्मुम कहते हैं मिट्टी से पाकी हासिल करने को। आसान लफ्ज़ों में आप इसको ऐसे समझिए कि अगर कोई आदमी नापाक है, चाहे छोटा नापाक हो चाहे बड़ा नापाक हो, छोटी नापाकी से मुराद उसका वुजू टूटा हुआ है, इसको हदस असगर कहा जाता है कि किसी आदमी का वुजू टूटा हुआ है, वो छोटा नापाक है। और अगर किसी आदमी के ऊपर गुस्ल वाजिब है, इसको हदस अकबर कहा जाता है और इसको बड़ी नापाकी कहा जाता है। तो अगर किसी आदमी का वुजू नहीं है या किसी आदमी के ऊपर गुस्ल वाजिब है तो और वो आदमी पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकता। पानी का इस्तेमाल चाहे तो वो बीमारी की वजह से नहीं कर रहा, या उसके पास पानी है ही नहीं है, या सर्दी इतनी ज्यादा है कि अगर वो पानी का इस्तेमाल करेगा तो उसके आज़ा के तल्फ होने या उसके बहुत ज्यादा बीमार होने का खतरा है। कोई ऐसी कंडीशन उसके पास आ गई है कि वो पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो उस आदमी के लिए जायज होता है कि वो मिट्टी से पाकी हासिल कर ले। तो इस मिट्टी से पाकी हासिल करने के तरीके ही को तयम्मुम कहा जाता है। अब ये मिट्टी से पाकी हासिल कैसे की जाती है, किस उज़्र की बुनियाद पर तयम्मुम किया जाता है, वो हम आगे बात करते हैं। अब आते हैं दूसरे सवाल की तरफ कि तयम्मुम करना कब जायज होता है, किस आदमी के लिए तयम्मुम करना जायज होता है और किस उज़्र की बुनियाद पर तयम्मुम करना जायज होता है। तो याद रखिए, तयम्मुम के जायज होने की सिर्फ एक ही वजह है और वो ये है कि आदमी पानी के इस्तेमाल पर कादिर न हो, यानी आदमी पानी इस्तेमाल न कर सकता हो। और पानी के इस्तेमाल पर कादिर न होने की मुख्तलिफ वजह हो सकती है, मुख्तलिफ असबाब हो सकते हैं। नंबर एक, किसी आदमी के पास पानी मौजूद ही नहीं है, यानी पानी उससे दूर है। कितनी दूर होना चाहिए? 1 मील शरई। 1 मील शरई की बात अगर आज के किलोमीटर के एतबार से की जाए तो 1 किलोमीटर 609 मीटर और 34 सेंटीमीटर बैठता है। अगर किसी आदमी से पानी इतनी दूर है जितना अभी मैंने बताया और वो पानी लेने जाएगा तो इतने में उसकी नमाज का वक्त निकल जाएगा, तो ऐसे आदमी के लिए तयम्मुम करना जायज होता है। तो ये तो उस वक्त हुआ कि पानी उससे दूर है, और अगर पानी दूर नहीं है बल्कि पानी उसके पास मौजूद है लेकिन पानी का इस्तेमाल वो कर नहीं सकता। क्यों नहीं कर सकता? या तो वो बीमार है, यानी अगर पानी इस्तेमाल करेगा तो पानी के इस्तेमाल करने की वजह से उसके बीमारी के मजीद बढ़ने का खतरा है या उसके देर से ठीक होने का अंदेशा है, तो ऐसे आदमी के लिए भी तयम्मुम करना जायज होता है। इसी तरीके से पानी तो ज्यादा दूर नहीं है लेकिन जहां पानी मौजूद है अगर वो उस जगह से पानी लेने जाएगा तो उसकी जान को खतरा है, यानी वहां कोई जहरीला जानवर बैठा हुआ है या कोई चोर डाकू बैठे हुए हैं, या क्या वो पानी लेने जाएगा सामान छोड़ करके जाएगा, उसके सामान के चोरी होने का खतरा है। अगर कोई इस तरह की कंडीशन किसी आदमी के साथ पेश आती है तो ऐसे आदमी के लिए भी पानी के बजाय पाकी हासिल करने से वो मिट्टी से पाकी हासिल कर सकता है, यानी वो तयम्मुम कर सकता है। इसी तरीके से पानी तो उसके पास मौजूद है लेकिन वो पानी के इस्तेमाल करने पर कादिर नहीं है। मिसाल के तौर पर सर्दी बहुत ज्यादा पड़ रही है और पानी के गर्म करने का भी इंतजाम नहीं है और उसके ऊपर गुस्ल वाजिब हो गया है। अब अगर वो ठंडे पानी में गुस्ल करेगा तो उसके जान से जाने का खतरा है या उसके आज़ा के तल्फ होने का खतरा है। तो अगर किसी आदमी के साथ ऐसी कंडीशन आ जाए तो ऐसे वक्त में उसके लिए तयम्मुम करना जायज होता है, यानी वो पानी छोड़ करके मिट्टी से पाकी हासिल कर सकता है। ऐसे ही किसी आदमी के पास पानी तो मौजूद है लेकिन ज्यादा पानी नहीं है, थोड़ा सा पानी है,
اتنا پانی ہے کہ جو صرف اس کے پینے کے لیے کام آئے گا. اگر وہ اس سے غسل کر لے یا اس سے وضو کر لے تو اس کے پینے کے لیے پانی نہیں بچے گا. تو ایسی کنڈیشن میں بھی اس آدمی کے لیے تیمم کرنا جائز ہو جاتا ہے. اس کو کہا جائے گا کہ بھائی پانی پینے کے لیے رکھ لے اور پاکی حاصل کرنے کے لیے وضو کی پاکی حاصل کرنی ہے تو تیمم کر لے, غسل کی پاکی حاصل کرنی ہے تو بھی تیمم کر لے. تو اگر پانی کم ہو, پانی غسل اور وضو کے لیے کافی نہ ہو, صرف پینے کے لیے ہو, تو ایسے آدمی کے لیے بھی تیمم کرنا جائز ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر پانی موجود ہو لیکن پانی کو حاصل کرنے کا کوئی ذریعہ نہ ہو تو اس صورت میں بھی اس کے لیے تیمم کرنا جائز ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ٹرین پانی کے پل پر سے گزر رہی ہے, نہر کے پل پر سے ٹرین گزر رہی ہے, تو اس صورت میں اس کے پاس پانی تو موجود ہے لیکن ندی سے حاصل کرنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, اور ٹرین کے اندر بھی پانی موجود نہیں ہے, اور جہاں ٹرین رکے گی اتنے میں ٹرین رکے گی تو اتنے میں نماز کا وقت نکل جائے گا. تو ایسے آدمی کے لیے بھی ٹرین میں تیمم کرنا جائز ہو جاتا ہے. اب آتے ہیں تیسرے سوال کی طرف کہ تیمم کرنے کا طریقہ کیا ہے. دیکھیے تیمم کے اندر صرف 2 فرض ہے. نمبر 1 نیت کرنا, یعنی آدمی پاکی حاصل کرنے کی نیت کرے. نمبر 2 ضربے, یعنی پہلی مرتبہ آدمی مٹی کے اوپر ایسے ہاتھ مارے, ہاتھ مارنے کے بعد تھوڑی سی آگے لے کر کے جائے, پھر واپس پیچھے کو لے کر کے آئے اور ہاتھوں کو ایسے جھاڑے, یعنی جو دھول وغیرہ ہو وہ ختم ہو جائے. اس طرح جھاڑ کر کے پیشانی سے لے کر کے پورے چہرے پر کیا کر لے, مسح کر لے. ایک ضرب مار کر کے پہلے پوری پیشانی کا مسح کر لے, پھر دوسری ضرب ایسے مارے, ہاتھ آگے لے کے جائے, پھر واپس پیچھے لائے اور اس طریقے سے جھاڑے. جھاڑنے کے بعد اپنے ہاتھوں کا دو کونیوں سمیت مسح کر لے. تیمم کے اندر 2 فرض ہے, ایک نیت کرنا اور 2 ضربے. پہلی ضرب مٹی پہ مار کر کے چہرے پر ملنا ہے, پورے چہرے پر جہاں تک جتنا اعضا دھویا جاتا ہے وضو کے اندر, اور دوسری ضرب میں دونوں کوہنیوں پر ملنا ہے, یہاں سے کوہنیوں سے لے کر کے پورے اچھی طریقے سے کیا کرنا ہے, مسح کرنا ہے. یہ 2 ضرب مار لی اور ان 2 ضربوں سے تیمم ہو جاتا ہے. یاد رکھیے یہی وضو کا تیمم ہے اور یہی غسل کا تیمم ہے. ایسا نہیں ہے کہ غسل کا تیمم کرنے کے لیے آدمی پورا مٹی کے اندر لوٹے گا یا پورا مٹی اپنے بدن پر پھیلائے گا, نہیں. جو تیمم میں نے ابھی بتایا غسل کے لیے بھی یہی تیمم کیا جاتا ہے, وضو کے لیے بھی یہ تیمم کیا جاتا ہے. یعنی اگر وضو والی پاکی حاصل کرنی ہے تو بھی یہی, اور اگر غسل سے پاک ہونا ہے تو بھی یہی تیمم کرنا ہے. اب آتے ہیں چوتھے سوال کی طرف کہ کن چیزوں سے تیمم کرنا جائز ہے اور کن چیزوں سے تیمم کرنا جائز نہیں ہے. تو یاد رکھیے ہر اس چیز سے تیمم کرنا جائز ہے جو زمین کی جنس سے ہو, اور زمین کی جنس سے وہ چیز کہلاتی ہے جو آگ میں جلانے سے نہ تو جلے اور نہ پگھلے. وہ چیز زمین کی جنس سے کہلاتی ہے, جیسے مٹی اور جس طریقے سے اینٹ, پتھر وغیرہ. تو یہ چیز اگر ان کو آپ آگ میں ڈالیں گے تو آگ میں ڈالنے سے نہ تو یہ جلے گی نہ پگھلے گی. رہی وہ چیزیں جو آگ میں ڈالنے سے جل سکتی ہے یا پگھل سکتی ہے, جیسے لکڑی, لوہا, تانبا, پلاسٹک وغیرہ, تو ان چیزوں سے تیمم کرنا جائز نہیں ہے. یہاں آپ رک کر کے یہ مسئلہ بھی سمجھ لیجئے کہ اگر پلاسٹر سے, گھر کے اوپر پلاسٹر ہویا ہوا ہے, کوئی آدمی اس سے تیمم کرنا چاہ رہا ہے تو وہ تیمم کر سکتا ہے. اسی طریقے سے ٹیل, ماربل وغیرہ سے اگر کوئی آدمی تیمم کرنا چاہ رہا ہے تو وہ کر سکتا ہے, کیونکہ یہ چیزیں بھی اگر ان کو آپ آگ میں ڈالیے بھی زمین کی جنس سے ہے, اگر آپ ان کو آگ میں ڈالیں گے تو آگ میں ڈالنے سے نہ تو یہ جلے گی نہ یہ پگھلے گی. اور ہاں آپ یہاں یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے, تیمم سے صرف باطنی نجاست پاک ہوتی ہے, باطنی نجاست سے آدمی پاک ہوتا ہے, ظاہری نجاست سے پاک نہیں ہوتا. لہٰذا اگر کسی آدمی کے بدن پر کوئی ظاہری ناپاکی لگی ہوئی ہے یا کپڑے پر کوئی ظاہری ناپاکی لگی ہوئی ہے تو وہ تیمم سے پاک نہیں ہوتی, اس کے لیے دھونا ہی ضروری ہے, اس کو دھونا ہی پڑے گا جبھی وہ پاک ہوگی. تیمم سے صرف باطنی ناپاکی سے آدمی پاک ہوتا ہے. جب آدمی کے اوپر غسل واجب ہوتا ہے تو وہ ایک طرح کا ناپاک ہو جاتا ہے, اگرچہ ناپاکی دکھ نہیں رہی ہوتی ہے. یا ایسے ہی جب وضو ٹوٹتا ہے تو بھی آدمی ناپاک ہوتا ہے, چھوٹا ناپاک ہوتا ہے, اگرچہ وہ ناپاکی دکھ نہیں رہی ہوتی. اس ناپاکی کو باطنی ناپاکی کہا جاتا ہے. تو تیمم سے صرف باطنی ناپاکی سے آدمی پاک ہوتا ہے. اگر کسی آدمی کے بدن پر یا کسی آدمی کے کپڑے پر کوئی ظاہری ناپاکی لگی ہوئی ہے, یعنی وہ ناپاکی دکھ رہی ہے, تو اس ناپاکی کے لیے دھونا ضروری ہے, وہ تیمم سے پاک نہیں ہوگی. تیمم کے تعلق سے ایک یہ بھی مسئلہ یاد رکھنا چاہیے
کہ اگر کوئی آدمی ایسے وقت میں نماز جنازہ میں حاضر ہوا کہ اگر وہ وضو کرنے کے لیے جائے گا تو اتنے میں اس کی نماز جنازہ نکل جائے گی، تو ایسے آدمی کے لیے پانی کے موجود ہوتے ہوئے تیمم کرنا جائز ہے۔ کوئی آدمی آیا، نماز جنازہ کھڑی ہو گئی تھی، اب وہ اتنے میں وضو کرنے جائے گا، ظاہر سی بات ہے نماز جنازہ بہت کم وقت میں ہو جاتی ہے، اب وہ وضو کرنے جائے گا، اتنے میں وضو کرنے جائے گا، نماز جنازہ مکمل ہو جائے گی، تو ایسے آدمی کے لیے بھی تیمم کرنا جائز ہو جاتا ہے۔ وہ وہیں 2 ضربے مارے، پہلے سے چہرے پہ پھیر لے اور دوسرے پہ ہاتھ پہ پھیر لے اور فوراً نماز کے اندر شریک ہو جائے۔ تو اگر نماز جنازہ کے فوت ہونے کا خوف ہے تو ایسے آدمی کے لیے بھی تیمم کرنا جائز ہو جاتا ہے، اگرچہ وہاں پانی موجود ہو۔